से इंसानों की नस्ल शुरू हुई। आदम अलैहिस्सलाम तकरीबन 900 साल जिंदा रहकर वफात पा गए। कुरान के इस वाक़े से हमें ये हिदायत मिलती है कि जब अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, दिस इज़ यज़दान। आज हम रिएक्शन देने वाले हैं स्टोरी ऑफ प्रॉफिट आदम अलैहिस्सलाम। ये वीडियो जो है वो है रमशा सुल्तान की प्रॉफिट सीरीज़। ओरिजिनल वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ज़रूर देखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। और अगर आप इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो नहीं करते हैं तो वहाँ पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए आज के वीडियो का आगाज़ करते हैं। लेट्स स्टार्ट दिस वीडियो। अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम रमशा सुल्तान है और मैं प्रॉफिट सीरीज़ शुरू करने जा रही हूँ। इस सीरीज़ में हम सारे नबियों का एक एक करके वाक़या सुनेंगे। ये एक बहुत इंटरेस्टिंग सीरीज़ होने वाली है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज हम आदम अलैहिस्सलाम का वाक़या सुनेंगे। आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह के पहले नबी और पैगंबर थे, जिन्हें अल्लाह ने खुद अपने हाथों से बनाया, और हम सारे इंसान उन्हीं की नस्ल हैं। तो चलिए शुरू करते हैं विद द रियल लाइफ स्टोरी ऑफ प्रॉफिट आदम अलैहिस्सलाम। सूरह बकरा में अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम का जिक्र किया है। जब अल्लाह ने इंसान की मखलूक को पैदा करने का इरादा किया तो अल्लाह ने फरिश्तों से फरमाया, मैं ज़मीन में अपना एक खलीफा बनाने वाला हूँ। फरिश्तों को लगा कि शायद उनकी इबादत में कोई कमी रह गई है, इसलिए अल्लाह ने नई मखलूक बनाने का इरादा किया है। फरिश्तों ने जिन्नों जैसी दूसरी मखलूक भी देखी थी जो ज्यादा अकल नहीं रखते थे और खून रेजी करते थे। फरिश्तों ने अल्लाह से कहा, ए अल्लाह, हम तेरी तस्बीह, हम्द और पाकी बयान करते हैं। क्या तू ऐसी मखलूक पैदा करेगा जो ज़मीन में फसाद करेगी और खून खराबा करेगी? इसके जवाब में अल्लाह ने फरमाया, जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। फरिश्तों ने आपस में कहा कि अल्लाह ताला जो भी मखलूक पैदा करेगा वो हमसे ज़्यादा इल्म नहीं रख सकती। फिर अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को इल्म से नवाजा और उन्हें कुछ चीज़ों के नाम सिखा दिए। फिर अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को फरिश्तों के सामने पेश किया और फरिश्तों से फरमाया कि तुम बताओ इन चीज़ों के नाम अगर तुम सच्चे हो। फरिश्तों ने कहा कि हम उतना ही इल्म जानते हैं जितना तूने हमें सिखाया है, उसके सिवा हमें कुछ नहीं मालूम। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया, ए आदम, तुम बता दो इनको इन चीज़ों के नाम। फिर जब आदम ने उन चीज़ों के नाम बता दिए तो अल्लाह ने फरिश्तों से फरमाया कि मैं ना कहता था कि मैं आसमानों और ज़मीन की पोशीदा चीज़ों को जानता हूँ। फिर अल्लाह ने फरिश्तों से फरमाया कि तुम आदम को सजदा करो, तो वो सब सजदे में गिर पड़े, मगर शैतान ने सजदा नहीं किया। अल्लाह ने फरमाया कि ए इब्लीस, तुझे क्या हुआ कि तू सजदा करने वालों के साथ शरीक ना हुआ? शैतान ने तकब्बुर में कहा कि मैं ऐसा नहीं हूँ कि इंसान को सजदा करूँ जिसे तूने खनखनाते हुए सड़े हुए गारे की मिट्टी से बनाया है। मैं उससे बेहतर हूँ। तूने मुझे आग से पैदा किया और उसे मिट्टी से पैदा किया है। अल्लाह ने शैतान से फरमाया, यहाँ से निकल जा, तू मरदूद है और तुझ पर कयामत के दिन तक लानत बरसेगी। शैतान ने कहा, मुझे कयामत तक मोहलत दे। अल्लाह ने फरमाया कि तुझको मोहलत है। शैतान ने अल्लाह से कहा कि तूने मुझे गुमराह किया है। मैं कसम खाता हूँ कि मैं इंसान की सीधी राह पर बैठूंगा, फिर मैं उन पर हमला करूंगा, उनके आगे से भी, पीछे से भी, दाएं से भी और बाएं से भी, और उनमें से अक्सर को तू शुक्रगुजार नहीं पाएगा। अल्लाह ने फरमाया, तू यहाँ से निकल जा ज़लील ख्वार। जो उनमें से तेरा कहना मानेगा तो मैं ज़रूर तुम सब से जहन्नुम को भर दूंगा। बेशक मेरे ख़ास बंदों पर तेरा ज़रा काबू नहीं चलेगा। जन्नत की सारी नेमतों के बावजूद आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में अकेला महसूस करते थे। फिर अल्लाह ने हव्वा अलैहिस्सलाम को बनाया ताकि आदम अलैहिस्सलाम उनसे सुकून पा सकें। अल्लाह ने फरमाया, ए आदम, तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में रहो, फिर जिस जगह से चाहो तुम दोनों खाओ, लेकिन उस दरख्त के पास मत जाना वरना तुम जालिमों में से हो जाओगे। फिर शैतान ने उन दोनों के दिल में वसवसा डाला और कहने लगा, तुम्हारे रब ने तुम दोनों को इस दरख्त से इसलिए मना किया था कि तुम कहीं फरिश्ते ना बन जाओ या कहीं हमेशा जिंदा रहने वालों में ना हो जाओ। और शैतान ने कस्में तक खा ली कि वो उनका खैर ख्वाह है। बस मरदूद ने धोखा देकर उनको दरख्त की तरफ खींच ही लिया। जब हजरत आदम और हव्वा अलैहिस्सलाम ने दरख्त के फल को खा लिया
تو ان کے سطر کی چیزیں کھل گئیں اور وہ درختوں کے پتوں کو توڑ توڑ کر اپنے اوپر چپکانے لگے اور سطر چھپانے لگے۔ پھر اللہ نے ان کو پکارا اور فرمایا، کیا میں تم دونوں کو اس درخت سے منع نہ کر چکا تھا اور یہ نہ کہہ چکا تھا کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے؟ حضرت آدم اور حوا علیہ السلام نے کہا کہ اے ہمارے رب، ہم نے اپنے اوپر ظلم کیا، اور اگر آپ ہمیں نہ بخشیں گے اور ہم پہ رحم نہ فرمائیں گے تو پھر ہم تو ضرور تباہ ہو جائیں گے۔ اللہ نے فرمایا کہ تم سب جنت سے نیچے اتر جاؤ، اب سے تم ایک دوسرے کے دشمن ہو، اور تمہارے لیے زمین پر رہنے کی جگہ ہے اور ایک مدت تک نفع حاصل کرنا۔ اب تم کو وہیں زندگی گزارنی ہے اور وہیں مرنا ہے اور وہیں پھر سے پیدا ہونا ہے۔ دنیا میں آنے کے بعد آدم علیہ السلام نے اللہ سے 40 سال تک معافی مانگی۔ پھر اللہ نے آدم علیہ السلام پہ رحم کھا کے انہیں معاف کر دیا اور فرمایا کہ تم اور تمہاری اولاد دنیا میں رہو، اور یہ بات یاد رکھو کہ جب میری طرف سے کوئی نبی ہدایت لے کر تمہارے پاس آئے تو تم اس کا کہنا ماننا، اور جو لوگ میرے نبیوں کی بات کو نہیں مانیں گے اور ہماری آیتوں کو جھٹلائیں گے وہ دوزخ میں جائیں گے اور ہمیشہ اسی میں رہیں گے۔ پھر حضرت آدم اور حوا علیہ السلام دنیا میں رہنے لگے، انہی سے انسانوں کی نسل شروع ہوئی۔ آدم علیہ السلام تقریباً 900 سال زندہ رہ کر وفات پا گئے۔ قرآن کے اس واقعے سے ہمیں یہ ہدایت ملتی ہے کہ جب شیطان نے غلطی کی تو اس نے معافی مانگنے کی بجائے تکبر کیا اور اللہ کو ہی اپنی گمراہی کا الزام دیا، پر جب آدم علیہ السلام سے غلطی ہوئی تو انہوں نے اپنی غلطی مانی اور فوراً توبہ کری، اور تب تک معافی مانگتے رہے جب تک اللہ کو راضی نہ کر لیا۔ آدم علیہ السلام کی سنت یہ ہے کہ جب انسان سے غلطی ہو جائے تو وہ اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے اور اپنے رب کو منا لے۔ بے شک اللہ بہت معاف کرنے والا بڑا مہربان ہے۔ تو یہ تھا آدم علیہ السلام کا بہترین واقعہ۔ آپ نیکسٹ کون سے پروفٹ کی سٹوری سننا چاہتے ہیں پلیز کامنٹ کر کے بتائیے۔ اگر سو گائز یہ تھا ہمارا ریاکشن آن رمشا سلطان پروفٹ سیریز آدم علیہ السلام کی سٹوری۔ ایکچولی میں نے یہ اتنا سا واقعہ جو انہوں نے بتایا ہے یہ مجھے پہلے سے پتہ تھا، مجھے لگا اس میں کچھ اور بھی انکلوڈنگ ہوگا، بیکاز مجھے وہ چیز جاننی ہے جس میں جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، بنایا ان کو ہے نا مٹی سے، پھر اس کے بعد ان کو کن کن کے نام سکھایا۔ ایکچولی اس چیز کی پوری تفسیر ہے، اف آئی ایم ناٹ رانگ، اگر میں غلط نہیں ہوں تو یہ واقعہ مطلب کافی لمبا اور بڑا واقعہ ہے، تو مجھے یہی جاننا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ بھی شارٹ میں تھا ان کا، تو بٹ ایک نیو بگنر کے لیے، مطلب ایک نیا جو انسان ہوتا ہے جو اسلام کے بارے میں اسٹڈی کر رہا ہے، تو اس کے لیے یہ ویڈیو بہت یوزفل ہے۔ بٹ آئی وانٹ ٹو بی اے پرو میکس، تو مجھے پرو میکس نالج چاہیے انشاءاللہ، تو بالکل میں آپ کے لیے بھی ایسی ایک ویڈیو لے کے آؤں گا۔ ابراہیم علیہ السلام کی بھی آئی تھنک میں طارق جمیل صاحب کا بیان لے کے آؤں گا، اور ایون آدم علیہ السلام کا بھی، اور ایک اور پروفٹ سیریز کر کے نا ایک بچوں کی ایک چینل ہے، بچوں کا چینل ہے، وہ ایک کارٹون ٹائپ ہے ایسے سمجھ لو، بٹ کارٹون نہیں بول سکتے ہیں اس کو، بٹ وہ بہت اچھے سمجھاتے ہیں ہر پروفٹ سیریز، ہر پروفٹ کے بارے میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، ہر ایک پروفٹ کے بارے میں، اور ایون اسلام کے بارے میں ادھر بہت ساری سٹوریز ہیں۔ انشاءاللہ میں بھی وہ سٹوریز سنوں گا، بٹ اس پر ریاکشن نہیں دے سکتے ہیں تو کاپی رائٹ آ جاتا ہے، بٹ وہ نالج کے لیے بہت اچھا ہے، ضرور جا کے چیک کیجیے گا، ماشاءاللہ بہت نالجبل ہے۔ میں وہاں پہ پروفٹ سیریز دیکھی تھی، بہت زیادہ نالجبل تھی، مجھے بہت کچھ پتہ چلا تھا، آپ ضرور دیکھیے گا۔ اور ایون نعمان علی خان صاحب، ان کی جو نالج ہے، ایون جب انسان کے پیدا ہونے سے پہلے کیا کیا چیزیں ہوئی تھی، ان کی ایک قرآن اور ہم ایسی سیریز تھی، اف آئی ایم ناٹ رانگ، قرآن اور ہم، وہ سیریز پہ میں نے ریاکشن دیا تھا لاسٹ ایئر 2 سال پہلے کی بات ہے۔ اس میں مجھے پتہ چلا تھا ان کی سیریز میں قرآن اور ہم تھی، مجھے اچھے سے یاد نہیں آ رہا، آئی تھنک وہی تھی، ماشاءاللہ وہ بھی بہت زبردست تھی۔ اور انشاءاللہ میں ایک اور چیز لے کے آنے والا ہوں، کشمیر کے اوپر میں ایک ویڈیو بنانے والا ہوں، ینگ یوتھ کے اوپر انشاءاللہ تعالی۔ آپ چاہتے ہو کہ میں بناؤں کہ نہیں بناؤں ضرور بتائیں کمنٹ سیکشن میں، بیکاز میں
بہت ساری چیزیں آبزرو کر رہا ہوں. میرے بہت سارے دوست ہیں کشمیر میں, ان سے نالج لے کے وہ ساری چیزوں کے بارے میں, وہاں کے حالات کے بارے میں, تو میں اس پہ ایک ویڈیو بنانا چاہتا ہوں سو دیٹ ہمارا جو ینگ جنریشن ہے وہاں پہ, جو مسلمان ہیں, ینگ بچے ہیں, وہ کس طرح سے بھٹک رہے ہیں, اسلام سے بھی دور جا رہے ہیں اور غلط کاموں میں کیسے پڑ رہے ہیں. تو وہ ساری چیزوں پہ نا میں ایک ویڈیو بنانے والا ہوں سو دیٹ لوگوں کو تھوڑی سی اویئرنیس, اور اپنے بچوں کو تھوڑا سمجھائیں وہ, ہے نا. اور ایون وہ ماں باپ نہیں بٹ ان کے پڑوسی, ان کے جو خیر خواہ ہیں, جو ان کے فرینڈز ہیں, ایون وہ بھی. تو یہ سب ساتھ میں مل کے اگر کچھ کریں گے تو ہوگا, نہیں تو مشکل ہے نا. تو آپ کیا کہتے ہیں اس کے بارے میں ضرور بتائیے گا کمنٹ سیکشن میں. ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں. جزاک اللہ خیر, فی امان اللہ, السلام علیکم.